अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं तो हूँ आपका अपना मेज़बान फैसल अब्बास, हक सच की बात के साथ। आज अली जाफरी साहब हैं, इनका इंटरव्यू करते हैं हम और इनसे पूछते हैं कि आजकल जो मुल्क में हो रहा है और उसमें किस किस्म के हालात जा रहे हैं और क्या बीत रही है आवाम पे, तो ये अपने ख्याल का इजहार करेंगे। अली भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अली भाई, क्या हाल है? ठीक है, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे व्यूअर्स को सलाम अपनी तरफ से कह अल्लाह दीजिएगा। पाक का बड़ा एहसान है और करम है, मौला पंजन पाक है। और मेरी तरफ से जो भाई सुन रहे हैं मुझे, उनको भी अस्सलाम वालेकुम। और दिल से दुआ है कि अल्लाह पाक इस उम्मत पर और इस आवाम पर अपनी रहमत नाजिल फरमाए। आमीन आमीन। अच्छा अली भाई, पहली बात तो मुझे ये बात बताएं कि आप कुछ अर्सा पहले से, मैं जब से आपको जानता हूँ, आप नून लीग के बहुत बड़े सपोर्टर थे, तो क्या रीज़न बनी कि आप नून लीग छोड़ के पीटीआई में शामिल होना पड़ा आपको? इसके बाद बात ये है फैसल भाई कि नून लीग को जो हमारे अबाव इतिहाद थे, शुरू से नून लीग को लोगों का सपोर्ट कर रहे हैं। और नून लीग को छोड़ने का बस एक ही रीज़न है, वो है करप्शन। अच्छा, करप्शन। और दूसरी बात ये कि अगर हम देखें इस वक्त हक की बात करें तो इमरान खान साहब को अगर मैं देखूं तो कना बुदवैया का नस्तईन। और मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी मुसलमान या कना बुदवैया का नस्तईन को छोड़कर हक के रास्ते को छोड़कर गलत राह पर चलेगा। तो बस यही वजह है, आप समझ लें कि एक इनकी करप्शन, दूसरे मामलात ये आप कह लें कि जी गरीबों का हक मारना, बेवाओं के प्लॉट्स वगैरह पे कब्जे करना। और ये बहुत सी स्टोरियाँ लोगों से सुनी जी, वहाँ पे कब्जा होगा तो कौन है जी, पीछे नून लीग के बंदे, उनका हक है। फलां बंदा जी, कौन है जी, नून लीग का बंदा। तो ये चीज़ें सर बहुत मैटर करती हैं। अच्छा अली भाई, मुझे एक छोटी सी बात बताएं। मेरे जो चैनल का नाम है ना, वो है हक सच की बात। मेरी ज़्यादातर कोशिश होती है कि हक सच की बात हो मेरे चैनल पे, ठीक है, और मेरे तमाम देखने वाले इसको बखूबी समझें, ठीक है। मेरे चैनल पे जो भी बात होती है हक सच की बात होती है, ठीक है, और आपने आज हक सच की ही बात करनी है, ठीक है। अच्छा, आप मुझे ये बात बताएं, जैसा कि नून लीग की हुकूमत थी पहले, ठीक है, और वो नून लीग की हुकूमत ख़त्म हुई और नवाज शरीफ को करप्शन पे नाअहल करके बाहर निकाला गया, ठीक है। और पहले सवाल का मेरा ये जवाब दें कि इस नवाज शरीफ को जेल में से बाहर किसने जाने दिया? सर बात ये कि आपका चैनल, आप जिस तरह कह रहे हैं ना कि हक सच की बात, सच जो होता है ना फैसल में बहुत कड़वा होता है। इसी तरह सच सुनने की जो हिम्मत होती है ना, वो और कौमें थी जो सच सुनना पसंद करती थी, ठीक है। और वो और कौमें थी जो एक दिन सिरातुल मुस्तकीम पे चलती थी। सिरातुल मुस्तकीम पे चलना बहुत मुश्किल है, इसी तरह, ठीक है। तो मैं ये कहूँगा कि मियाँ साहब को हम ये नहीं कह सकते कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने भेजा है या किसी सियासी पार्टी ने उसको भेजा, नहीं, ये अवाम ने खुद मियाँ साहब को भेजा। अच्छा, आप कहते हैं कि अवाम ने भेजा? अवाम की गलती है बेसिकली। देखे ना जी, मेरी बात सुने, एक घर पे एक गरीब आदमी कहीं चोरी करता है तो किसी मोहल्ले में चोरी कर लेता है तो पूरा मोहल्ला उसको मारने के लिए इकट्ठा हो जाता है, उसको निकलने नहीं देते, नहीं ये चोर है, इन्हू फाड़ लो, इन्हू पुलिस के हवाले करो, इन्हू जान नहीं देना, उसको फॉलो करते हैं। तो देखिए ना सर, अगर आप ये सोचें कि वो हमने खुद भेजा है, हम अगर डट के अवाम खड़ी हो जाती एयरपोर्ट के ऊपर जाके कि इसको जाने नहीं देना जब तक ये पैसे नहीं दे, यानी कि आपके कहने का मकसद ये है कि अवाम के ईमान कमज़ोर हो चुके हैं। एग्जैक्टली आप और हक सच की बात पे वो खड़े नहीं हो सकते। जी बिल्कुल, आप इस चीज़ से, मैं आपकी बात से मुतफ़िक़ यानी कि इमरान खान ने बहुत कोशिश की उनको उठाने की, लेकिन उस तरह से अवाम उठ नहीं रही है। नहीं बिल्कुल सर, देखिए बात ये कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि जो इंसान या जो कौमें खुद न बदलना चाहे, उनको दुनिया की कोई ताकत नहीं बदल सकती। बिल्कुल ठीक कह रहे। जिन कौमों का ईमान कमज़ोर हो जाता है ना, वो कभी नहीं बदल सकती, क़यामत तक नहीं बदल सकती। और जो कौम अपने हक के लिए नहीं बाहर निकल सकती, देख रहे हैं, ये इनके बच्चों का हक है ना, इसी तरह ये खा रहे हैं। ये लोग क्यों खा रहे हैं? इसी वजह से खा रहे हैं ना कि सर ये लोग ढीले हैं, अपने हक के लिए नहीं लड़ सकते। अच्छा अली भाई, मेरा आपसे सवाल ये है, आप इस सवाल का जवाब दें कि जो इमरान खान साहब इस टाइम अवाम को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, आया वो ठीक कर रहे हैं?
سر میں نے ابھی آپ کو ایک شارٹ سی بات کر رہا تھا، میں ابھی اس بات کو نا مزید تھوڑا سا طول دوں گا، کھینچوں گا بات کو. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جو قومیں حق کے لیے نہیں نا لڑ سکتی، اللہ پاک کے پیارے محمد مصطفیٰ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ اپنے حق کے لیے نہیں نا لڑ سکتے، ہم ان کی شفاعت نہیں کریں گے قیامت والے دن. تو میرا یہ کہنا ہے کہ اس قوم کو چاہیے کہ اپنے حق کے لیے ڈٹ جائیں، اور اگر خان صاحب آپ کو باہر نکال رہے ہیں تو وہ اپنے حق کے لیے نکال رہے ہیں، اور خان صاحب کو ہمارے پیسوں کی یا ان کو ہمارے پیسوں کی نہیں، ہماری ضرورت ہے. ہم باہر نکلیں گے، خان صاحب کے پیچھے کھڑیں گے تو وہ ایک مضبوط لیڈر بنیں گے، بجائے ان جو چور ڈکیٹ یا یہ لٹیرے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پیچھے ہم نکلیں. اس سے بہتر نہیں ہے. ان لوگوں نے ہمیں وہ مہنگائی کا لالی پاپ ہمیں دکھا دیا جی، وہ مہنگائی ہے، مہنگائی ایسے ہو رہا ہے پاکستان میں، پیٹرول وہاں چلا گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اچھا کل خان صاحب چلے گئے فرانس میں، جب وہ گئے تو انہوں نے معاہدہ کرنے کے لیے جب وہ وہاں پہنچے یا ان سے ملاقات ہوئی یا یہ سارے گئے، تو اس میں بہت سی جماعتیں جو ہماری تھی تو انہوں نے جی کہا کہ جی فرانس کے ساتھ یہ شیک ہینڈ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں. اس کو کی دفعہ بہت سی لوگوں نے جو آ کے نا اس چیز کو وائرل کیا کہ جی وہ فرانس چلا گیا، وہ ادھر اسرائیل چلا گیا، وہ ادھر چلا گیا. اب دیکھیں نا یہ لوگ بھی تو فرانس گئے نا، ان لوگوں نے بھی تو ہاتھ ملایا، جفیاں ڈالی ہیں. اب بس نہیں چلا، پپیاں بھی کر لیتے. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ دورہ معیار، یس، یہ دوگلی اپنے لیے اور قانون، دوسرے لوگوں کے لیے اور قانون، دوگلی پالیسی سر. یعنی کہ جب یہ حکومت سے باہر ہوئے تو حاضر سروس، ٹھیک ہے، جو ہمارے آرمی چیف رہ چکے ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، ان کو نواز شریف نے کیا برا بھلا نہیں کہا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، صحیح کہہ رہے ہیں. اور آج جب وہ ریٹائر ہو گئے ہیں تو پھر بھی ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. سر ٹھیک ہو جائیں پہلے. آپ کہتے ہیں کہ انصاف کی بالادستی ہو ہمارے ملک میں. ہاں ہم خود ٹھیک ہوں گے نا. انصاف دیکھیں نا سر، میری بات سنیں آپ، یعنی کہ کے مطابق، آپ کے مان کے مطابق جو اس ٹائم گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں، کیا یہ ہونی چاہیے تھی کہ نہیں ہونی چاہیے؟ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر وہ گرفتاریاں کر رہے ہیں ان کو کر لینے، شوق پورا کر لینے میں. ٹھیک ہے، بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ حق اور سچ، حق اور سچ، جیت ہمیشہ حق اور سچ کی ہوتی ہے. اگر ہم ڈیفالٹر ہوں گے تو ہم گرفتاریوں سے ڈرتے ہیں، اور اگر ہم ڈیفالٹر نہیں ہیں تو ہم انشاءاللہ گرفتاریوں سے نہیں ڈرتے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سرخرو کرے گا. اور ہماری خان صاحب کو بھی انشاءاللہ یہ کھلی آواز ہے کہ خان صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ قدم بڑھائیں. انشاءاللہ مرتے دم تک جو ہمارا ووٹ ہے ہماری آنے والی نسلوں کا بھی اللہ کے حکم سے اور محمد والے محمد کے صدقے ووٹ آپ کا ہے. آپ حق پہ ہیں، اہدنا الصراط المستقیم پہ ہیں، اور ہم صراط المستقیم پہ چلنے والوں کے ساتھ ہیں، حق پہ چلنے والوں کے ساتھ ہیں، بجائے کہ جو ڈیسک کے نیچے سے ریسیونگ اور لین دین ہوتا ہے ان کے ساتھ ہونے کی بجائے ہم آپ کے ساتھ ہیں. کیونکہ آنے والی آپ کی جو جنریشن ہے، آپ کی جو ینگسٹر ہیں، وہ ماشاءاللہ سارے پڑھے لکھے ہیں، اس چیز کو سمجھتے ہیں. سوشل میڈیا کا دور ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. ہماری بڑی خواہش ہے انشاءاللہ کبھی آپ سے ملاقات ہو، اور ہم ضرور آپ سے ملیں گے کسی موڑ پہ. اچھا علی بھائی، آپ عمران خان کو اتنا زیادہ لائک کیوں کرتے ہیں؟ اس کی کیا ریزن ہے؟ سر ریزن یہ ہے کہ اس انسان کو نا پیسے کی حبس نہیں ہے، طلب نہیں ہے اس کو. کہ آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عزت اور ذلت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. ان کی جو ایمانداری ہے، ان کی دیانتداری پہ ہم ان پہ جان بھی قربان کرتے ہیں. اس کا ریزن یہی ہے سر، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس بندے کو پیسے کی ضرورت نہیں ہے، وہ پیسہ چھوڑ کے ہمارے پاس ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت پہلے وہ عزت اور وہ مقام دے دیا تھا کہ جس کو لوگ پانے کے لیے پتہ نہیں کتنی کرپشن کرتے ہیں. اچھا علی بھائی، آج کل کی بدلتی صورتحال کے بارے میں میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ لاہور شہر کے رہائشی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس ٹائم آپ لوگوں کے کیا حالات دیکھ رہے ہیں اپنے دوستوں احبابوں کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں، اور ان کی پہلے کی نسبت کیسے حالات ہو گئے ہیں جب سے یہ ڈالر بڑھا ہے اور فیول بڑھا ہے، ٹھیک ہے، چیزیں مہنگی ہوئی ہیں، لوگوں کے کیا حالات ہیں اس ٹائم؟ سر وہ بات یہ کہ کیا حال پوچھتے ہو، میرے کاروبار کا اندھوں کے شاعر میں اینے بیچتا ہوں. بات یہ کہ سر میں حالات کیا بتاؤں آپ کو. ایک جو میرے فرینڈز ہیں زیادہ تر اس میں سیلری پرسن لوگ ہیں جن کا بہت گزارا مشکل ہے. یہاں تک کہ میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ یقین کریں بیچارے اتنے مجبور ہیں لوگوں کو کہ
ادھر سے پکڑ کے ادھر، ادھر سے پکڑ کے ادھر، ادھر سے پکڑ کے ادھر سسٹم. جو سبزی ہے ویجیٹیبل جو ہے وہ ہاتھ نہیں لگانے دیتی. ایک ٹائم کا آپ یقین کریں فیصل بھائی کہ ایک ٹائم میں 1000 روپیہ جو ہے نا وہ ہانڈی پہ لگ جاتا ہے. ایک آپ کوکنگ کرتے ہیں نا گھر میں ہانڈی بناتے ہیں، 1000 روپے اس پہ سروائیو ہو جاتا ہے آپ کا. تو جس بندے کی 1000 روپے ارننگ ہے وہ دودھ کہاں سے لائے گا، وہ بچوں کو ناشتہ کہاں سے دے گا، وہ پٹرول کہاں سے ڈلوائے گا، وہ ٹریول کیسے کرے گا، اس کو کہیں آنا جانا ہے، بس پہ بھی جانا ہے، وہ کیسے وہ ظاہر سی بات ہے اگر اس کے اخراجات نہیں پورے ہوں گے تو وہ تو رانگ بیڈ کام کرے گا نا، برے کام کرے گا. یعنی کہ آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس ٹائم پاکستانی عوام بہت بڑی مشکل سے گزر رہی ہے. بہت زیادہ ٹھیک سر، ہے. میں کہتا ہوں لوگوں کو روٹی پوری کرنا مشکل ہو گئی ہے. اچھا. ایک آٹا گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیں 645 روپے کا دے رہی ہے. یہ بات بتائیں کہ آپ میرے چینل کی توسط سے ٹھیک ہے عوام کو کیا میسج کنوے کرنا چاہتی ہیں کہ عوام کو اس ٹائم کیا کرنا چاہیے؟ سر میرا عوام سے ایک ہی میسج ہے، ایک ہی ریکویسٹ ہے، ایک ہی اپیل ہے کہ خدا را جاگ جاؤ یار، اس سے آگے جو ہے نا اینڈ ہو گیا بس. اب ہے کہ اس ٹائم اپنا حق چھیننا پڑے گا، عوام کو باہر نکلنا چاہیے، گھروں سے عمران خان کا ساتھ دینا چاہیے. سر میں پھر وہی کہوں گا فیصل بھائی کہ آپ کہہ رہے ہیں نا حق چھیننا، بالکل حق چھیننا پڑے گا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ عوام حق چھیننے کے قابل ہے. اچھا. حق چھیننے والے میں نے آپ کو پہلے بتایا انٹرویو کے دوران کہ بھائی جان جو حق چھیننے والی قومیں تھیں نا وہ اور تھیں. یعنی کہ آپ مایوس ہو چکے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اب پاکستانی عوام جو ہے اس ٹائم بے حس ہو چکی ہے. سر ظاہر سی بات ہے، دیکھیں نا اگر آپ حق چھیننے کی بات کر رہے ہیں، بے حسی کی بات، بے حسی یہی ہے نا کہ ایک بندہ حق چھیننے کے لیے نکلے گا، پیچھے اس کے بچے بھوکے مر جائیں گے. ان حکومتوں نے عوام کو اس نوبت پہ لا کے چھوڑ دیا ہے کہ ایک بندہ حق کے لیے 1 گھنٹہ نہیں، 2 گھنٹے نہیں، 4 گھنٹے نہیں نکل سکتا. یعنی جو عوام کو انہوں نے نا روٹی کے چکر میں ڈال دی ہے، اپنے پیٹ کے چکر میں ڈال دیا ہے تاکہ عوام احتجاج کے لیے نکلے ہی. ایگزیکٹلی. لیکن علی بھائی ایک نہ ایک دن نکلنا تو پڑے گا. بالکل بالکل سر نکلیں گے انشاءاللہ. دیکھیں اللہ کی طرف سے وہ کب وقت آتا ہے اور یہ قوم حق سچ کے لیے جاگتی ہے. اور میرے خیال سے اس جو عوام ہے نا اس میں سے کوئی ایک آدھا خمینی پیدا ہو تو شاید انقلاب آئے. مجھے نہیں لگتا کہ ان میں کوئی خمینی بننا بہت مشکل ہے، کیونکہ وہ انہوں نے جو انقلاب تھا وہ اپنے گھر سے شروع کیا تھا. بہت سے میرے بھائیوں نے دوستوں نے خمینی صاحب کی ہسٹری پڑھی ہوگی اور انہوں نے انقلاب گھر سے شروع کیا تھا اور اپنے گھر سے شروع کرنا بہت مشکل ہے. اچھا چیف جسٹس صاحب کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ عمر تا بندیال صاحب کو جو اس ٹائم ہمارے چیف ہیں. بالکل، میں بڑی اچھی طرح عمر تا بندیال صاحب کو جانتا ہوں اور ان کا بڑی عزت کرتا ہوں ان کی. اور ہمارے سمجھ لیں کہ میرے گاؤں سے دوسرے گاؤں میں سرگودا سے تعلق ہے. میرا ان کو سر یہی میسج ہے کہ انصاف، یہاں انصاف اگر آپ کسی کو پرووائڈ کریں گے تو وہاں اللہ کی بارگاہ میں آپ کو انصاف پرووائڈ ہوگا. یہاں آپ دنیا کے عدلیہ کے اوپر سب سے بڑے عہدے پہ ہیں، لیکن اس کے وہاں کوئی عہدہ نہیں ہوتا. ہر انسان جو ہے اس کے وہاں اللہ کی بارگاہ میں اس کا کوئی عہدہ نہیں. اسی کا عہدہ ہے جس کے اعمال اچھے ہیں، جس نے حق اور سچ کا ساتھ دیا. یہ حق اور سچ چینل کی توسل سے میں بات اس لیے کر رہا ہوں چیف جسٹس صاحب کہ آپ ہمارے منصف ہیں، آپ نے ہمارے فیصلے لینے ہوتے ہیں. اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر یعنی کہ جو اس وقت بے گناہ بہت سے جرموں کی سزائیں بھگت رہے ہیں اور پروفیشن بنا لیا پیسے والے لوگوں نے کہ یار یہ غریب ہے اس کو دبا دو، یہ غریب ہے اس کو مار دو. پاکستان میں غریب پیدا ہونا ہی سب سے بڑا آپ کا جرم ہے. اچھا علی بھائی، آج آپ سے باتیں کر کے بہت اچھا لگا اور میں خود افسردہ ہو گئی ہوں ملک کی حالات سن کے اور یہ باتیں دیکھ کے. تو عوام یعنی کہ آپ لوگ مایوس ہو چکے ہیں. جی ٹھیک ہے کہ ہمیں انصاف ملنا ناممکن ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی آپ عوام کو کیا میسیج دینا چاہیں گے کہ وہ اٹھ کھڑی ہو اپنے حق کے لیے؟ ٹھیک ہے، اور عمران خان کا ساتھ دیں. اور آپ کا کیا مطالبہ ہے ان حکمرانوں سے جو ایوان کے اقتداروں میں بیٹھے ہیں؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کے ووٹ کی قدر اور آپ کے ووٹ سے حکومت آئے. نواز شریف اور مریم نواز خود کہتے تھے ووٹ کو عزت دو، اب وہ نعرہ ان کا یعنی کہ بدل گیا ہے. اب وہ ووٹ کیوں نہیں کروا رہے؟
इलेक्शन क्यों नहीं करवा सर रहे? देखें बात है, इलेक्शन करवाना मजाक बात नहीं है, मुल्क जो है उस वक्त एक बुरहान से गुजर रहा था, लेकिन अगर इलेक्शंस करवाए जाए तो मुझे नहीं लगता कि ये लोग दोबारा जो है वो हुकूमत में आ सकते हैं। यानी कि आप समझते हैं कि इसी डर की वजह से वो इलेक्शन नहीं करवाना जी चाह रहे? बिल्कुल ऐसा ही आप कह रहे हैं, क्योंकि आपकी जितनी भी जनरेशन है, न्यू जनरेशन है सारी, वो हक और सच, मैं नहीं कहता कि इमरान खान को सपोर्ट करें या नवाज शरीफ को करें या जरदारी को करें या बिलावल को करें, मैं सिर्फ एक बात कहता हूँ कि सर आप सपोर्ट करें, ईया का नाम बदो भैया भैया का का नस्ल। सीधे रास्ते को सपोर्ट करें और अल्लाह ताला हम लोगों को सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक दे आमीन। और हम लोग अपने हक के लिए लड़ें। और वाक़या करबला से रिलेटेड एक बात करूँगा कि आप देखें कि इस्लाम बचाने की खातिर, इस दीन को बचाने की खातिर इमाम पाकों ने जो कुर्बानियाँ दी, बीवियों ने कुर्बानियाँ दी, बच्चों ने, मासूमीन ने कुर्बानियाँ दी, तो खुदारा उन्होंने हक़ और सच के लिए कुर्बानियाँ दी। बिल्कुल वो हक़ और सच के लिए जो कुर्बानियाँ दी गई हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि यार हम उस नबी की आल औलाद के मानने वाले लोग और हक़ और सच के लिए ना निकलें, तो फिर हमारा मानना जो है ना, हम दिखावे के मानने वाले, फिर हम वो मानने वाले नहीं हैं। जनाब हुर थे, वो आले मोहम्मद के साथ लगे, देखिए उनकी कैसे तकदीर बदली। इसी तरह एक आम हुर से जनाब हुर को अलैहिस्सलाम बना दिया। बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है, आपकी नज़रों के सामने आप इस्लाम को, लिटरेचर को रीड करें, आपको बहुत सी चीज़ें मिलेंगी कि जिसमें अल्लाह और उसके रसूल के दीन पर चलें, और आप सियासत में जो आप सियासी बात कर रहे हैं उसके हिसाब से कि दीन को फॉलो करेंगे तो आपका मुल्क जो है ना वो सियासी तौर पर भी ठीक हो जाएगा। अच्छा अली भाई, मुझे ये बात बताएं कि अगर ये जैसे इमरान खान साहब ने KPK और पंजाब की असम्बली तहलील कर दी और गवर्नर और PDM राय फरार इख्तियार कर रही है इस चीज़ से कि इलेक्शन ना करवाए जाएं, टाइम के ऊपर इलेक्शन लेट हों, तो क्या ये आइन के मुर्तकिब होंगे? यानी कि आइन से ये इनहराफ कर रहे हैं, क्योंकि आइन में तो लिखा है कि 90 रोज़ के अंदर अंदर इलेक्शन उनको करवाना चाहिए। अगर वो ऐसा नहीं करते तो उन पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए। सर बात ये ना आर्टिकल 6 हो या 7 हो या 8 हो, पहले मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान का आइन है क्या? पाकिस्तान में भी कोई आइन है? अच्छा, यानी कि आप कहते हैं कि आइन को लोगों ने मजाक बनाया हुआ इस टाइम। सही बात है भाई, जिसकी हुकूमत उसने आइन बदल देना। अच्छा, आप मुझे बताएं ना कि आइन के अंदर, मैंने अभी पिछले दिनों रिसेंटली सुन रहा था, एक स्पीच सुन रहा था मैं न्यूज़ चैनल पे, तो उसमें वो बंदा कह रहा था कि यार इन्होंने फ़लाँ आइन में फ़लाँ शिकन चेंज कर दी, फ़लाँ शिकन मजाक है यार, वो आइन है पाकिस्तान के। अपने जो बाहर की कंट्रीज़ हैं, यूरोप कंट्रीज़ हैं, उनसे सीखो, उनके बड़ों के बनाए हुए आइन अरसे दराज से हुकूमतों के बने हुए हैं, वो आज तक उसी रूल्स को फॉलो कर रहे हैं। जिनके आप कहते हैं कि हमारे यहाँ जो भी हुकूमत आती है वो आइन में शिकन चेंज करके अपने मफादात हासिल करती है। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, बहुत बातें कर ली, मेरे ख्याल में आप भी थक गए होंगे, आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं। आप मुझे सिर्फ इतना बता दें कि नवाज शरीफ, इमरान खान और जरदारी, ठीक है, मौलाना फजल रहमान, अदरवाइज जो भी हैं, इन सब में आप क्या फ़र्क महसूस करते हैं? ठीक है, आप वो तो एक इकट्ठे परचूमर बन गया ना, PDM, जिसका नाम PDM है इस टाइम, उसमें सारी जमातें हैं और एक साइड पे इमरान खान साहब हैं। आप इनमें क्या तवाज़ुन करते हैं कि इमरान खान ठीक है या PDM ठीक है? सर मैंने पहले भी कहा कि हक और सच, यानी कि आप कहते हैं खान साहब, देखिए मेरी बात है, मैं ये नहीं कहता कि अगर पाकिस्तान को बचाना है तो ईया का नाम दो भैया का नस्ताइन पर चलना है। तो खान साहब भी तो यही कह रहे हैं ना आवाम को कि बंदों के सामने झुकना नहीं है, कुछ भी हो जाए आपने इंसानों के सामने झुकना नहीं है। तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगे इस टाइम पाकिस्तानी आवाम को जो सोई हुई है, कि उनको कैसे जगाएंगे आप? उनको आप मैसेज दें, उनको घरों से बाहर निकालें। मैं पाकिस्तानी आवाम को यही मैसेज दूंगा कि भाई खुदा के लिए निकलो, अपने हक के लिए उठ खड़े हो, के लिए उठो, लड़ो, अपने लिए। आपने अपनी लाइफ गुजार दी, हमने गुजार दी है यार। अब हमारे जो बच्चे हैं जिनको हम लोग अच्छे स्कूलों में डालते हैं, फीसें भर रहे हैं, और उसका रीज़न क्या है? यही रीज़न है क्यों, अगर हम उनको पढ़ा लिखा के खोता ही बनाना तो फिर उससे अच्छा नहीं है कि उनको पढ़ाओ नहीं, उनको भी मजदूरियाँ करवाओ। वही शेर मुझे याद आ गया, जैसे वो तुंदी बातें मुखालिफ से ना घबराओ का,
یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. بالکل یعنی کہ مشکلات سے گھبرانا نہیں چاہیے. ہاں میرا بالکل، میں خان صاحب کو ایک شعر آخر میں ڈیڈیکیٹ کروں گا، اور ان کو شعر ڈیڈیکیٹ کروں گا اسپیشل ان کے لیے کہ خان صاحب، ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو، ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. تو ہماری آپ کے لیے دعائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو، اور اس قوم کو جو ہے آپ ایک اچھے راستے پر لے کے جائیں اور ترقی کی طرف اس ملک کو لے کے جائیں، اور اس ملک کے بچوں کا فیوچر سیو کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. اور باقی ساری قوم کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. امید ہے جی آپ کو مزہ آیا ہوگا. علی بھائی سے میں نے کافی سوال جواب کیے ہیں، اور آپ جو میرا چینل دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے، ان کے لیے بھی میں یہ چاہوں گا کہ اچھی اچھی ویڈیوز لے کے آؤں، اچھے پیغام لے کے آؤں. جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. علی بھائی بہت بہت شکریہ، آپ نے آج ٹائم نکالا اور ہمارے معززین کو آپ نے ٹائم دیا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں. پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد. دنیا کے غریبوں کو جگا دو.